میں دنیا والوں کو کہتا ہوں کہ اے دنیا والوں، جو سلامتی اور امن کی تلاش میں ہو، اسلام کی تعلیم پر اعتراض کرنے کے بجائے آؤ اور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عشق صادق کی آواز کو سنو، جسے اس زمانے میں اللہ تعالیٰ نے انسانیت کو تباہی سے بچانے اور اپنی ناراضگی سے بچانے کے لیے بھیجا ہے۔